बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं उस्ताद ग़ुलाम रसूल हूँ और पिंडी के जो हमारे दोस्त राजा परवेज़ इकबाल साहब से भरोसा ले रहे हैं, उनके नाम एक पैगाम मैं भेजना चाहता हूँ और ये ज़रूर मेरी वीडियो देखें और सुनें। ये देख रहे हैं कि मैंने गाड़ी भेजी है, फिर भी भाई साहब के पास ये चने का भरोसा है और आप जो दोस्त ले गए हैं या लेना चाहते हैं तो भूसा आम पड़ा है। इधर मैं ये देख रहे हैं कि ये भूसा मैंने खुद भेज रहा हूँ और पहले भी भाई साहब की तरफ मैं भेजता रहता हूँ। ये नंबर ऊपर चल रहा है, आप कॉल करके भूसा एक तो ले सकते हैं। और दूसरा ये है कि ये जो भूसा है, चंद दोस्त जो हमारे लेते हैं उनकी बकरियां बाज़ औक़ात शौक़ से नहीं खाती, तो उसकी एक वजह है और तरीक़ाकार मैं आपको बता दूं। तो कि चूँकि आप मेरे कहने पर लेते हैं तो उनको तरीक़ाकार बता दिया जाए कि प्यारे दोस्तों, ये जो भूसा आता है आपकी तरफ, ये चने का भूसा है और ये भूसा जो है 8 महीने पहले यानी चौथे महीने में इसका सीज़न होता है और बाद में आप आज तो पहला महीना है तो आप समझते हैं कि 8 महीने हो चुके हैं कि उससे पहले फसल चने का जो था वो हुआ था और बाद में जो है अपना आज हम ले रहे हैं। तो उधर मैंने लिया तो फिर कमरे में बहुत महफूज होता है, जो मैं लेता हूँ दोस्त रख देते हैं उधर कमरे में, और जब ये सीज़न आता है तो थोड़ा चूँकि महंगा हो जाता है तो फिर वो सेल करते हैं। तो मैंने उधर से लिया और आपकी तरफ भेज रहा हूँ। लेकिन इसका ये है कि आप बकरियाँ जो आप डालेंगे जब, तो चूँकि ये 8 महीने पहले की चीज़ है तो आप उनको अच्छी तरह छाना लगाया करें। सही है जी। अगर आप राजा परवेज़ इकबाल साहब को कह दें तो उनके यहाँ भी लेबर होती है, वो भी आपको छाना लगा देगा। थोड़ा बहुत आप उनको लेबर की मजदूरी दे दिया करें और छाना लगवा लिया करें या ख़ुद लगा लिया करें। चूँकि धूल मिट्टी बीच में होती है, 8 महीने पहले का फसल है, इसमें हालांकि किसी किस्म का कोई ना बारिश पड़ी है ना कोई मसला है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जो है वो टेस्ट में तो फ़र्क आ जाता है। और इसके अलावा वैसे भी जो बकरियां सब्ज़ चारे पर ज़्यादा लगी हुई हैं या दली वगैरह खा रही हैं, वंडे वगैरह खा रही हैं, तो वो बकरियां इधर भूसा उतनी शौक़ से नहीं खाती। तो फिर आप जो इस तरह किया करें कि इन बकरियों को छाना लगा कर देते रहे कि गंदम का बारीक दलिया करवा लिया करें और आप जो है ऊपर जो है वो छिड़काव कर दिया करें, ताकि गीला करके अपना जो है ना दलिया और छिड़काव ऊपर करके हाथ के साथ उसको हिला दिया करें, ताकि जो बकरियां हैं वो शौक़ से खाना शुरू कर देंगी। जब वो लग जाएंगी भूसे पर तो फिर वो बहुत शौक़ से खाएंगी। आप देख रहे हैं फ्रेश माल है, बिल्कुल कमरे के अंदर से हमने उठाया, जैसे कैसा माल है वाइट। तो मैं समझता हूँ तो आपको अगर फिर भी मसला मसाइल आए तो आप जो है छाना लगा लिया करें और फिर बीच में सब्ज़ चारा या गंदम का दलिया मिक्स किया करें हल्का सा, ताकि बकरियां जो हैं वो उस पर आदी हो जाएं। तो फिर जब आदी हो गई तो फिर वो खाएंगे। आप देख रहे हैं कितना साफ़ सुथरा भूसा है। तो मैं जो भी चीज़ भेजता हूँ ये आपकी तरफ पिंडी की तरफ या और दूसरे शहरों में भी भेजता रहता हूँ। तो ऐसी बात नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिश होती है कि चीज़ जो है एक नंबर हो, ताकि दोस्त लें तो उनका फ़ायदा हो। तो प्यारे दोस्तों, ये आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है कि आपके पिंडी के शहर में ये भूसा मौजूद है, पहले से भी है, फिर गाड़ी जा रही है। तो ये भूसा जो है साफ़ सुथरा है, कोई इसमें कोई मिलावट नहीं है। लेकिन आप इसको या तो भाई साहब से छाना लगवा लिया करें, राजा परवेज़ इकबाल साहब से, या ख़ुद लगा लिया करें। और पहले अगर शौक़ से ना खाएं तो सब्ज़ चारा बीच में मिक्स किया करें या गंदम का दलिया मिक्स किया करें, तो फिर खाएंगे। चूँकि आपको मैंने बताया है कि 8 महीने पहले का माल है, क्योंकि छोला जो है चना ये साल के साल फसल होता है, 6 महीने में नहीं होता। तो ये चौथे महीने में इसकी कटाई और फसल होता है। तो फिर इसी तरीके से आज जो है 8 महीने हो गए, तो 8 महीने पहले का है। हालांकि देख रहे हैं कितना साफ़ सुथरा भूसा है। देखिए जी, ये भूसा है, ये वो बिल्कुल साफ़ सुथरा, और कोई धूल मिट्टी तो इसमें खैर होती है थोड़ा बहुत, चूँकि रेतले एरिया का ये जो है फसल है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत
مال ہے، اور میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے۔ اور ادھر دیکھ لینا، پہلے اس کو اکھاڑ دیا جاتا ہے، پھر تریگل کے ساتھ اس کو ہلا کر پھر یہ گٹو بھرے جاتے ہیں، تاکہ ریت مٹی جو ہے نیچے رہ جائے۔ لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ریت مٹی ہوتی ہے، اور کسی گٹو میں زیادہ بھی آ جاتی ہے، اور اس لیے جو ہے پیارے دوستوں، میں نے چاہا کہ دوستوں کو بتاؤں کہ وہ میری کہنے پر کہتے ہیں، تو میں ان کو آگے کا طریقہ اور راہ عمل بھی بتا دوں۔ یہ گاڑی پہنچ جائے گی۔ پہلے بھی بھائی راجہ پرویز اقبال کے ساتھ بہت سا وہاں جو ہے پڑا ہے، تو آپ بہت آرام سے خریدیں، لیکن یہی طریقہ کار ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ اس میں کسی قسم کا کوئی دھمک لگی ہے یا کوئی گیلا پان ہے۔ ہاں، گٹو میں پیک ہونے سے کچھ نہ کچھ، لیکن آپ جب گٹو کھول کر چھانا لگاتے ہیں تو وہ فریش مال ہو جاتا ہے، مال بھی شوق سے کھاتا ہے۔ اور پھر جو سبز چارے والا ہے، میں نے پہلے ہی بتایا ہے مال، وہ پھر خشک چارے پر مشکل سے لگتا ہے۔ تو اس کا یہی طریقہ ہے کہ آپ ایسا کیا کریں کہ بیچ میں سبز چارہ مکس کر دیا کریں، یا دلیا بیچ میں گندم کا مکس کر لیا کریں۔ یہ لیبر ہے جی ہماری، یہ لگی کھڑی ہے، دیکھ رہے ہیں جی، انہوں نے کہا ہے میری بھی ویڈیو ہماری بھی بیچ میں آ جائے، میں نے بھی کہا ہے صحیح ہے جی۔ تو اللہ خیر کرے جی، ہماری ذاتی لیبر ہے، دوست ہیں، وہ صاف ستھرا کام کر رہے ہیں، اور آپ کے ہاں یہ جو ہے گاڑی انشاءاللہ تعالیٰ پہنچ جائے گی۔ اور پہلے بھی ہیں، یہ دیکھ لیں جی۔ تو اللہ خیر کرے جی، آپ یہی طریقہ کار ہے آپ کا جو ہے بھائی راجہ پرویز اقبال صاحب کا نمبر اوپر چل رہا ہے، اس کے ساتھ رابطہ کریں۔ اور یہ دو چیزیں آپ نے، ایک تو بہت سا ہے، یا تو ان سے کہیں کہ وہ چھانا لگا دے، اوپر کی مزدوری لے لے، یا خود آپ جا کر چھانا لگائیں۔ اور نمبر دو، آپ نے یہ کرنا ہے کہ سب چارہ بیچ میں پہلے مکس کرنا ہے، یا دلیا گندم کا مکس کرنا ہے۔ 2-3 دن بعد میں جب وہ اس پر لگ جائیں گی، تو پھر خشک چارہ بکریوں کے لیے ایسے ہوتا ہے جیسے ایک انسان خدا نخواستہ نشے پر لگ جاتا ہے، تو بعد میں تو ایسے شوق سے کھاتی ہیں کہ بندہ کہتا ہے کہ یہ رج بھی نہیں رہی پھر۔ تو اس لیے پیارے دوستو، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے، اور آپ کی بھی بہت مہربانی کہ آپ جو ہیں مجھ جیسے حقیر انسان پر جو ہے ایک اعتماد کرتے ہیں۔ تو میں نے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اعتماد کو کبھی ٹھیس پہنچانے کی کوشش نہیں کرتا، اور روزی بھی اللہ تعالیٰ پر رکھی ہوئی ہے۔ اور کوئی یہ میں جو راجہ پرویز اقبال صاحب ہیں، یہ میرے دوست ہیں بہت قریبی، تو انہوں کے ہاں میں نے بھیجا ہے، اور بھی شہروں میں بھیجتا رہتا ہوں۔ تو الحمدللہ کبھی بھی میں نے نہ جھوٹ بولا ہے، اور نہ ہی کوئی مجھے جھوٹ بولنے سے فائدہ ملتا ہے۔ تو میں کوشش کرتا ہوں کہ چیز صحیح جائے، تاکہ یہ جو ہے آگے دوست جو ہے وہ دعا کریں۔ یہ دیکھ رہے ہیں کتنا خوبصورت مال ہے، صحیح ہے جی۔ تو اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات تو ہے نہیں، دھوڑ ابھر رہی ہے، چونکہ خشک ہے، اگر گیلا ہو تو اس میں دھوڑ کیوں ابھرے اوپر سے؟ دیکھ رہے ہیں یہ مزدور ہیں بیچاروں کے سر اور منہ پر، کپڑوں پر مکمل دھوڑ لگی ہوئی ہے، چونکہ خشک ہے نا۔ یہ گٹو بھرے کھڑے ہیں جی، ادھر یہ ٹک بھی لگ رہے ہیں ٹاکے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے شہر میں پنڈی میں پہنچ جائے گا۔ اوپر نمبر ہے، آپ نمبر اٹھائیں، رابطہ کریں، اور جو میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں ان کا آپ خیال کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کوئی مسئلہ مسائل نہیں آئے گا، اور نہ آپ کو کوئی نقصان پہنچنے والا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ صاف ستھرا بھوسا اور چنے کا بھوسا، چونکہ آپ سمجھتے ہیں گوارے کا بھوسا بہت زیادہ اس کا آج کل ہمارے ہاں جو ہے 1800 سے نیچے من نہیں مل رہا۔ تو دیکھیں جی، ادھر جب پنڈی جاتا ہے 600 روپے، 550 روپے اخراجات آتا ہے، ادھر اتارنا بھی ہے، ادھر لوڈنگ بھی کروانی ہے، تو پھر ادھر تو ہم 2500 کا سیل کروائیں، اور بھائی صاحب کریں راجہ پرویز اقبال صاحب، تو پھر بھی ان کی جو ہے کھاتا برابر بھی نہ پڑے گا۔ تو اس لیے یہ ہم نے بیچ میں ٹوٹکا ہے کہ یہ سستا پڑتا ہے، اور غذائیت بھی اس میں پوری ہے، بس آپ نے کھلانے پلانے میں جو ہے اس کی پوری ایک دھیان دینا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ طریقہ جب تریگل تو سے اٹھایا جاتا ہے تو ریت مٹی نیچے رہ جاتی ہے، صحیح ہے جی، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ تو آتی ہے۔ یہ دیکھیں سائڈ پر کر کر بعد میں یہ گٹو میں ڈالا جا رہا ہے، دیکھ رہے ہیں، یہ پہلے اکھاڑنا ہے پھر بعد میں، یہ دیکھیں جی۔ تو اس طریقے سے ہم بھرتے ہیں تاکہ ریتا جو ہے نیچے رہ جائے، تو نیچے جو ہے کم از کم 1 فٹ سے زائد ہم نے چھوڑ رکھا ہے ہم نے۔ تو پیارے دوستو، مکمل حقیقت اور تمام چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔